سوال: قریب قیامت نکلنے والا جانور دابۃ الارض ہر شخص پر کیا نشانی لگائے گا؟ جواب: ہر مسلمان کی پیشانی پر ایک نشان نورانی بنائے گا اور انگشتری یعنی انگوٹھی سے ہر کافر کی پیشانی پر ایک سخت سیاہ دھبا، اس وقت تمام مسلم اور کافر علانیہ ظاہر ہوں گے۔ ابن ماجہ ابواب الفتن باب دابۃ الارض جلد 4 صفحہ 393، حدیث نمبر 4066۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔